السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا آپ لوگوں میرے یوٹیوب چینل مونا بلاگز پہ. سب کو عید مبارک. ابھی ہم جا رہے ہیں عید کی نماز پڑھنے, اس سے پہلے کھا رہے ہیں تمور, جو کہ سنت ہے کچھ میٹھا کھا کے جانا, تمور کھا کے جانا, تو وہی ہم کھا رہے ہیں. اس کے بعد فوراً نکلیں گے. مریم علی ماشاءاللہ, تو پیدل ہی جائیں گے کیونکہ قریب ہی ہے مسجد. ہم گاڑی میں نہیں جاتے کیونکہ رش اتنا ہوتا ہے نا کہ جگہ نہیں ملتی, سلام بھی نہیں ملے گا. تو بھائی میرے دونوں, ان لوگوں کی میں ویڈیو نہیں بنا پائی, وہ نکل کے چلے بھی گئے, شاید پہنچنے بھی والے ہوں گے. ہم اپنے پیچھے ہیں. آج میں نے نقاب نہیں لگایا کیونکہ نقاب میں جو ہے میرا چشمہ بہت زیادہ بڑا لگتا ہے, لیکن اب صحیح لگ رہا ہوگا, دیکھیں. تو نماز عید کی الحمدللہ پڑھ لی ہے. العيد هل فرحته لما الشمل في جيته محلى هوا صبحيته كل عام وانتو بالف خير لما الشمل. مریم کو گھر جانے کی بہت جلدی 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 جوتے پہن لے رہی ہے کہ چلو. اس کو یہ لگ رہا ہے کہ ہم لوگ جو ہے دوسرے مسجد جانے لگے ہیں جہاں ہم باہر پڑھتے ہیں نماز, تو اس کو یہ لگ رہا ہے کہ ہم لوگ باہر کیوں نہیں پڑھتے. اچھا پتہ ہے آج پہلی بار ہم نے عید کی نماز مسجد کے اندر پڑھی ہے, ورنہ ہم لوگوں کو کبھی مطلب اتنا زحمہ ہوتا تھا, پتہ نہیں لوگ کب سے جا کے پڑھ جاتے تھے. ہم لوگوں کو جگہ ملتی نہیں تھی اندر, ہم لوگ ہمیشہ لوگوں کے ساتھ روڈ پر باہر پڑھے ہوتے تھے, باہر جو ہے وہ جانماز وغیرہ بچھا کر. تو آج مسجد میں پڑھنے کا مزہ ہی کچھ اور تھا, مزہ آ گیا. تو آپ لوگوں کو اگین کل عام وانتم بخیر, عید مبارک. ہم لوگ پہلی بار مسجد میں نماز پڑھے, ورنہ ہمیں کبھی بھی نہیں ملتی, ہم لوگ ہمیشہ روڈ پر پڑھتے ہیں. میں ایک بار پڑھی ہوں, ہاں میں تو کبھی نہیں پڑھی. تو اب جانے لگے ہیں, یہ دوسری مسجد ہے ہم جہاں ہمیشہ جاتے ہیں نا, وہ والی نہیں ہے. یہاں دیکھیں زحمہ کتنا زیادہ ہے, کتنی زیادہ گاڑیاں وغیرہ کھڑی ہوئی ہیں, اور لوگ بھی دیکھیں کتنے زیادہ ہیں ماشاء اللہ, سب کسی کسی مسجد سے عید کی نماز پڑھ کے آ رہے ہیں. العید هل ويا هلا يا مرحبا ويا مسهلا وعايد وكل الملا ہاں. تو یہ بتانا تھا کہ ابھی ہم لوگ جو ہے عید ملنے کے بعد شیر خورمہ وغیرہ کھانے کے بعد سو جائیں گے, ٹھیک ہے. اصل جو ہماری عید سٹارٹ ہوگی نا, جہاں ہم ریڈی ہوں گے, سب کچھ ہوگا, عیدی ملے گی, وہ سب ہوگا استراحہ میں, کیونکہ رات بھر کے جاگے ہوئے ہیں, بہت تھکان ہو گئی ہے, بہت نیند آ رہی, تو اٹھیں گے اس کے بعد جو ہے استراحہ جائیں گے انشاءاللہ. اور یہ ہماری پڑوسن کی بچی ہے ماشاء اللہ, دیکھیں یہاں صفائی بھی ہو گئی ہے, پورا صاف ستھرا ہو رہا ہے. یہاں کیسا تھا نا, بہت پڑا ہوا, آپ لوگوں نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا. یہ صوفہ تمہارے رکھا تھا ہم نے, ہاں بیٹھی ایسے جیسا میرے لیے صوفہ ہے, اوڑھ اوڑھ کے بیٹھی ہوئی ہیں. اچھا بیٹھ جاؤ, کچھ نہیں بھوک لگ رہی ہے.
ऊपर आ जा रही है। ईद मुबारक। ऊपर नहीं, ऊपर ऐसे भूखी हो रही है असल में। बोले कौन वापस जा चलो। नहीं अंदर नहीं। वालेकुम सलाम। मतलब आवाज आ रही थी। गुलाम दम खैर। हाँ ईद मिलने के बाद अब ये जो है शीर खोरमा, हैदराबादी शीर खोरमा बन गया ये बहुत पतला। याद को देखें माशा अल्लाह इतना प्यारा लग रहा है। मिसला वगैरह पहना है, सो मिसला मरियम की, मरियम को भी और याद को, सबको देखकर माशा अल्लाह बोलते हैं। العيد هلا ويا هلا يا مرحبا ويا مسهلا وعايد وكل الملا كل عام وانتم بخير. العيد هلا ويا هلا يا مرحبا يا مسهلا وعايد وكل الملا كل عام وانتم بخير. فرحات عم المسلمين من عند رب العالمين الله يوفقنا اجمعين. अब हम खाने लगे हैं शीर खुरमा, जो इसी से पता चलता है मतलब बाकी चीज़ों के बाद। और इसके अलावा बिरयानी जो हमने कल बनाई थी तो वो अभी भी है, वो भी खा रहे हैं हम। तो यहाँ पे किसी को भूख लग रही है, किसी को नहीं लग रही, मुझे भी नहीं लग रही थी, बट बिरयानी की खुशबू सुनकर मेरी भूख जाग गई, इसलिए मैं अभी अब खाऊँगी। पागल हाथ मारे गिरा दिया। बस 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 तो बस इसके बाद हम सो जाएंगे, क्योंकि हम सबको नींद आ रही है, रात भर के जागे हुए हैं। तो असल व्लॉग जो होगा इस राह में वो मैं शेयर करूँगा, वो ज़रूर देखिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम।